बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन खबरों, वाक़यात और कुछ एक्सक्लूसिव पेश गोइयों के साथ। नाजरीन, सिंध पंजाब बॉर्डर के करीब जहाँ पर थरपारकर और चोलस्तान की सरहद मिलती है, खित्ता मंठार कहा जाता है उसे, वहाँ की एक बुजुर्ग रूहानी शख्सियत हैं, अल्लाह वाले हैं एक, उनके साथ आज हमारी मुलाकात हुई। ताज़ा तरीन पेश गोइयाँ हम आपके लिए लेकर आए हैं। उन्होंने दो शेरों में इमरान खान की पूरी सियासत का नक्शा खींच दिया है और कहा है कि आप ये दो शेर अपने नाजरीन को जरूर सुनवाएं, जिसमें शायर ने कहा है, करो कज जबी पे सरे कफन मेरे दुश्मनों को गुमा न हो, करो कज जबी पे सरे कफन मेरे दुश्मनों को गुमा न हो, कि गुरूर इश्क का बांकपन पसे मर्ग हमने भुला दिया। जो रुके तो कोहे गरा थे हम, जो चले तो जहां से गुजर गए, राह यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया। ये जनाब दो अशार में इमरान खान की पूरी जिंदगी समोदी है एक बुजुर्ग रूहानी शख्सियत ने, और उनकी पेश गोइयां आज हम आपके लिए खसूसी तौर पर साथ लेकर आए हैं। आम इंतखाबात को फिलहाल भूल जाएं, लेकिन जब कभी भी जनरल इलेक्शन हुए, फाइनल मैच इमरान खान ही जीतेगा, और न सिर्फ फाइनल मैच जीतेगा बल्कि मैन ऑफ द मैच का एजाज भी उसी के नाम होगा। ये जोरदार पेशगोई की है नाजरीन चोलिस्तान की बुजुर्ग रूहानी शख्सियत सूफी अब्दुल मजीद सलीमी ने। इनकी पेशगोइयां हम पहले भी आपकी नजर करते रहे हैं, पिछले 20 बरसों से कौमी और मकामी अखबारात में शाया होती रही हैं। और उन्होंने मजीद कहा है कि निगरान हुकूमतों के दिन थोड़े रह गए हैं और चंद माह बाद मुल्क में एक नया सख्त गिर सेटअप कायम होता नजर आ रहा है और चारों सूबों में गवर्नर राज लगता नजर आ रहा है। जी नाजरीन, एक्सक्लूसिव पेशगोई सूफी अब्दुल मजीद सलीमी साहब की, एस्ट्रोलॉजिस्ट भी हैं, पामिस्ट भी हैं और इल्म अबजद के भी माहिर हैं। बहुत बहुत बुजुर्ग शख्सियत हैं इस वक्त, और उनकी जो आलम पीरी की वजह से अब बहुत सी याददाश्त भी उनके साथ नहीं दे रही। उसके बावजूद हमने उनसे मुलाकात की और उनसे दरख्वास्त की कि जनाब ताज़ा तरीन जो सियासी मुल्क की सूरत हाल है और आलमी हालात हैं उन पर कुछ गुफ्तगू फरमाएं, और उन्होंने बड़ी मेहरबानी की और काफ़ी उनसे तफसीली हमारी मुलाकात हुई। नाजरीन, उन्होंने मजीद ये कहा है कि मुल्क में एक सेकंड रजीम चेंज मुतवक्के है। बड़ी नाजरीन एक्सक्लूसिव खबर, आज तक हमें किसी तरफ से ये पेशगोई नहीं आई, लेकिन सूफी अब्दुल मजीद सलीमी साहब ने कहा है कि मुल्क में एक सेकंड रजीम चेंज कब मुतवक्के है। इस हवाले से सूफी साहब ने बड़ी चौंका देने वाली पेशगोई की है। इमरान खान की किस्मत का सितारा एक नए दौर में दाखिल हो रहा है और खुशबख्ती का ये पीरियड कैसा होगा, ये तफसील भी आज की नाज़रीन इसी वीडियो में शामिल है। और ये पेशगोई की है मुल्क के सफ़े अव्वल के एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक ने, और कहा है कि इमरान खान के जायचे की आखिरी नहुसत 29 दिसंबर को उनके 12वें घर से निकल जाएगी और पीटीआई के खिलाड़ियों और कप्तान को इस वक्त जिन मुश्किलात का सामना है वो तेजी से खत्म होने लगेंगी। जी नाज़रीन, बड़ी अहम पेशगोई, बड़ी खुशखबरी डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजर की। पूरी कौम की तरफ से हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें हौसला और हिम्मत दी इस पेशगोई के जरिए कि जो आखिरी नहुसत है इमरान खान के जायचे की वो 29 दिसंबर को दूर होने जा रही है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की सियासत के हवाले से एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक ने मजीद क्या पेशगोइयां की हैं, उनकी तफसील में जाने से पहले नाजरीन हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि जो हमारी नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाजरीन, आज की जो वीडियो है बहुत एक्सक्लूसिव है, इसे आपने पूरा देखना है एंड तक। बहुत अहम आज आपके लिए हम पेशगोइयां लेकर आए हैं, खास तौर पर जो इल्म नजूम से, रूहानियात से, इल्म अबजद से और जो दूसरे इस किस्म के उलूम हैं उनसे दिलचस्पी रखते हैं उन्हें ये पेशगोइयां ज़रूर सुननी चाहिए और फिर इंतज़ार भी करना चाहिए और चेक भी करना चाहिए कि जो ये शख्सियात हैं उनकी पेशगोइयां किस तरह हैरान कुन तौर पर दुरुस्त साबित होती हैं या इस बार भी होती दिखाई देंगी आपको। नाज़रीन, डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजर का कहना है कि नवाज शरीफ की सियासत पर साढ़ सत्ती के काले बादल छा चुके हैं। जी नाज़रीन, साढ़ सत्ती लगी हुई है शरीफ खानदान को, ऐसा कहना है डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजर का।
اور کہا ہے کہ وہ اپنی طرف سے کام سیدھا کرتے ہیں لیکن ان کو الٹا پڑ جاتا ہے، اور اگلے چند ماہ یا چند برسوں کے دوران بھی ایسا ہی ہوتا نظر آ رہا ہے۔ حال ہی میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ انہوں نے اپنی طرف سے عوامی بیانیہ بنانے کی کوشش میں اپنی 2017 میں حکومت سے علیحدگی کو ایشو بنانے کی کوشش کی، اور سابق آرمی چیفز، سابق ISI چیفز، سابق چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ کے سابق ججز کو لتاڑا 2 بار وطن واپسی کے بعد مختلف مواقع پر، جس پر اسٹیبلشمنٹ برہم ہو گئی۔ اس حوالے سے انہیں 2 بار شٹ اپ کال دی جا چکی ہے، ایسا کہنا ہے اسٹرالوجر ڈاکٹر عمر فاروق کا، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ستاروں کی نحوست کے اثرات کی وجہ سے اگلے 1-1.5 ماہ کے دوران نواز شریف سے ایک اور بہت بڑا بلنڈر ہونے جا رہا ہے۔ جس طرح وہ پہلے بلنڈر کرتے آئے ہیں، اس بار بھی ایک اور نیا ان سے بلنڈر ہوگا، اور پھر یہ ان کی آخری غلطی یا آخری بلنڈر ہوگا، جس کے بعد معاملات ایک بار پھر کشیدہ ہو جائیں گے۔ ڈاکٹر عمر فاروق اسٹرالوجر کا کہنا ہے کہ امپورٹڈ سیاستدانوں اور امپورٹڈ نگران حکومتوں کی ملی بھگت سے پاکستان اپنی پالیسی میں ایک بڑا یو ٹرن لینے جا رہا ہے۔ بڑی پیش گوئی ناظرین کہ پاکستان اس امپورٹڈ سرکار اور امپورٹڈ نگران کی وجہ سے، اور جو امپورٹڈ ان کے سہولت کار ہیں، سابق امپورٹڈ حکومت ہے، اور نواز شریف صاحب جو کبھی ایکسپورٹڈ پولیٹیشین بنتے ہیں اور پھر امپورٹڈ پولیٹیشین بنتے ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں پاکستان سے، ان سب کی ملی بھگت سے پاکستان ایک بہت بڑا یو ٹرن لینے جا رہا ہے۔ بڑی پیش گوئی ناظرین، اور اس کے بعد عام انتخابات ملتوی کر کے ملک و قوم پر مسلط ہونے کی کوشش کرے گا ایک طبقہ جس کی سربراہی نواز شریف کر رہے ہیں، اور ایک پہلا کام یہ ہوگا کہ PTI کے ہاتھ پاؤں باندھ کر نام نہاد انتخابات کا ڈھونگ رچا کر اگلے 5 سال کا اقتدار اپنے نام کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ دوسرا طریقہ یہ ہوگا کہ عام انتخابات ملتوی کر کے PTI پر ایک خوفناک کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ ان دونوں طریقوں سے مقصد صرف PTI کے ہاتھ پاؤں باندھنا ہوگا، اور یہ ایک بہت بڑا بلنڈر ہوگا جو انہیں الٹا پڑ جائے گا دونوں صورتوں میں۔ ناظرین، یہ جو سہولت کار ہیں نواز شریف اور ان کے جو سہولت کار ہیں اور ان کے جو ساتھی ہیں، وہ جو بھی ان دونوں میں سے کوئی بھی فارمولہ آزمائیں گے انہیں الٹا پڑے گا 60-70 کے انہی اثرات کی وجہ سے، ایسا کہنا ہے ڈاکٹر عمر فاروق اسٹرالوجر کا۔ اور پھر اس کا ایسا شدید رد عمل آئے گا کہ نواز شریف سمیت پوری نون لیگ نشان عبرت بن جائے گی، اور جو ان کے اتحادی ہوں گے مسائل ان کے لیے بھی بہت زیادہ ہوں گے، لیکن سب سے زیادہ قیمت جو ہے وہ نواز شریف کو، شریف خاندان کو اور نون لیگ کو چکانا پڑے گی۔ دوسری طرف ناظرین، چولستان کی جو بزرگ روحانی شخصیت ہیں صوفی عبد المجید سلیمی، تھم نیل پر آپ نے ان کی تصویر بھی دیکھی ہوگی، انہوں نے اپنی تازہ پیش گوئیوں میں عالمی حالات و واقعات اور اگلے عام انتخابات کے بعد کے منظرنامے پر تفصیلی گفتگو کی ہے۔ ناظرین، طویل العمری کی وجہ سے اب وہ گفتگو ریکارڈ نہیں کروا سکتے، تاہم ہم نے ان کی کچھ فوٹیج بنا لی ہے اور تصویریں بھی لے لی ہیں تاکہ روحانی حوالے سے ان کی زیارت کرنے کے خواہش مند خواتین و حضرات کی آدھی ملاقات ضرور ہو جائے۔ ناظرین، صوفی صاحب کی تازہ ترین تصاویر اور غیر رسمی گفتگو کی جو فوٹیج ہے وہ ہم اگلی ویڈیو میں شامل کریں گے انشاءاللہ العزیز، اور ساتھ ہی انہوں نے پاکستان کا ذائچہ بنا کر عالمی اور قومی حالات و واقعات کے حوالے سے 2024 کی جو پیش گوئیاں کی ہیں ان کی تفصیل بھی ہم اسی ویڈیو میں بیان کریں گے۔ سر دست ہم ان کی یہ پیش گوئی آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ ملک میں عوام کی منتخب حکومت قائم ہونے کا اگلے 1 برس تک کوئی امکان نہیں ہے۔ ناظرین، بڑی پیش گوئی، 1 برس ابھی آپ مزید امتحانات کا باقی ہے، ایسا کہنا ہے صوفی عبد المجید سلیمی کا، اور کہا ہے کہ کم و بیش 1 سال بعد ملک میں رجیم چینج کی صورتحال بن جائے گی۔ جس طرح 1.5 سال پہلے ایک رجیم چینج ہوا تھا اور سب کچھ بدل گیا تھا پاکستان میں، جب باجوہ نے اور شریف خاندان نے اور زرداری نے اور فضل الرحمان نے مل کر ایک سازش کی، اب یوں سمجھے کہ ایک وہ انقلاب اور رد انقلاب والی صورتحال بننے جا رہی ہے۔ اگر وہ انقلاب تھا تو اب رد انقلاب ہوگا، اگر وہ رد انقلاب تھا تو آئندہ جو رجیم چینج ہے وہ انقلاب ہوگا، ایسا کہنا ہے صوفی عبد المجید سلیمی کا۔
اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب یہ انقلاب آئے گا یا رد انقلاب اسے کہہ لیں یا انقلاب کہہ لیں، جب یہ واقعہ ہوگا تو پاکستان کی جو مشرقی سرحدیں ہیں ان پر حالت جنگ کا منظر ان کو نظر آ رہا ہے۔ روحانی حوالے سے جو صورتحال ہے وہ پاکستان پر حملے کی بن رہی ہے، اور جواب میں پاکستان بھی سخت جواب دیتا نظر آ رہا ہے۔ یہ کیا صورتحال ہوگی یہ بھی ہم اگلی ویڈیو میں آپ سے بیان کریں گے، شیئر کریں گے۔ اور ساتھ ہی جو پاکستان، لیکن اس رجیم چینج کے بعد اور اس جنگ کے بعد پاکستان حقیقی معنوں میں آزاد ملک کے طور پر ایک نئے دور میں داخل ہو جائے گا۔ بہت بڑی پیش گوئی ناظرین کہ کم و بیش ایک سال کے بعد صوفی صاحب کا فرمانا ہے کہ جو تاریخیں یا جو دن یا جو موسم آج کل ہے، کم و بیش ایسا ہی حالات ہیں جب انہیں دکھایا گیا ہے کہ پاکستان ایک جنگ میں ہے، حالت جنگ میں ہے، اور اس حالت جنگ کے ثمرات یہ ہیں کہ پاکستان حقیقی معنوں میں ایک آزاد ملک بن کر دنیا کے نقشے پر ابھر رہا ہے۔ ناظرین، یہ تفصیلی پیشگوئیاں اور صوفی صاحب کی جو فوٹیج ہم نے بنائی ہے وہ انشاءاللہ العزیز ہم اگلی ویڈیو میں کل شام اسی وقت آپ کو پیش کریں گے، شیئر کریں گے، اور انہیں وہ جو دیگر تفصیلی پیشگوئیاں ہیں مختلف حوالوں سے صوفی صاحب نے کی ہیں ان کی تفصیل بھی بیان کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو آپ اجازت دیجئے۔ آپ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔